محمد عامر رضا عطاری مرکز الاولیاء لاہور سے سیدی امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی بارگاہ میں عرض ہے کہ ہسپتال یا کلینک میں لیڈی ڈاکٹر یا نرس ہوتی ہیں جو کہ مریض کا ہاتھ پکڑ کر بخار چیک کرتی یا ڈرپ لگاتی ہیں، ایسی صورت میں مریض گناہگار ہوگا یا نہیں؟ شرعی رہنمائی فرما دیجئے، میرے والدین اور گھر والوں کے لیے دعائے مغفرت فرما دیجئے، جزاک اللہ خیرا۔ مرد کو مرد سے کام کروانا چاہیے، عورت کو عورت سے، بلا کسی شرعی مجبوری کے، جہاں شریعت اجازت دے اس طرح مریضوں کو عورت کو ہاتھ نہیں پکڑا دینا چاہیے، اور عورت کو بھی چاہیے کہ وہ مرد کا ہاتھ نہ پکڑے۔ بلڈ ٹیسٹ کرتے ہیں جیسے، تو مرد مرد کا ٹیسٹ کرے، عورت عورت کا ٹیسٹ کرے، لیکن آج کل عورتیں زیادہ یہ کام کر رہی ہوتی ہیں، تو ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، سے بچنا چاہیے۔ واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد۔